الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ناظرين خير مقدم ہے آپ کا. امن عالم اور سیرت رسول اکرم, اس عنوان کے تحت آپ کی سیرت کے مختلف گوشوں سے ہم آپ کو روشناس کرانا چاہتے ہیں اور آپ کو اور دنیا والوں کو یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ موجودہ دنیا میں, موجودہ حالات میں, جبکہ دنیا والوں نے اپنے آپ اپنی قبر کھودنے, اپنے پیر پر کلہاڑی مارنے اور اپنے آپ کو تباہی اور ہلاکت سے دوچار کرنے کے لیے ایک انتظام نہیں ہزاروں انتظام کر رکھے ہیں. دنیا آج تباہی کے دہانے پر کھڑی ہوئی ہے. ایک کوریا نہیں, بڑی طاقتوں نے دنیا والوں کو بتائے بغیر ایسے انتظامات اپنے دشمنوں کو مٹانے کے نام پر کر رکھے ہیں کہ اس دنیا کو کئی بار وہ تہوبالا کر سکتے ہیں. گولہ و بارود ہی نہیں, رسائنک ہتھیار, ایٹم بم اور نیوکلیئر, ایسے کہ وہ گیسیں ہوا میں شامل ہو کر جس علاقے سے گزر جائیں تو وہاں کی آبادی میٹھی نیند نہیں, نہایت ہی دردناک نیند سے دوچار ہو کر ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے. اور یہ انتظامات انسان اپنے دشمن کے نام پر کر رہا ہے. اور دشمن کس کو مان رہا ہے؟ اپنے بھائی کو, اپنے جیسے انسان کو, صرف اس بنیاد پر کہ وہ ایک خاص خطے میں نہیں رہتا, صرف اس بنیاد پر کہ وہ اس جیسی زبان نہیں بولتا, صرف اس بنیاد پر کہ اس جیسا لباس نہیں پہنتا, صرف اس بنیاد پر کہ جو دین دھرم یہ اختیار کیے ہوئے ہے وہ اختیار نہیں کرتا, صرف اتنی سی بات پر اس کو موت کی نیند سلا دینے کے خواب اور اس پر طرفہ تماشا یہ ہے کہ یہی لوگ امن عالم کے علم بردار بن کر کھڑے ہوئے ہیں. نہتوں پر بمباری کرنا, معصوم بچوں اور عورتوں کو اپنی وحشتناک بمباری سے موت کی نیند سلا دینا, زمینوں کو بنجر کر دینا, کھڑی ہوئی فصلوں کو آگ لگا دینا, آئندہ آنے والی نسلوں کو اپاہج اور معذور بنا دینا, یہ تمام کالے کرتوت کرنے کے باوجود
آج کا یہ مہذب انسان زبان سے امن عالم کی بات کرنے والا اور اپنے عمل و کردار سے دنیا کے بدترین سے بدترین درندوں، حیوانوں اور شیطانوں سے بڑھ کر کردار پیش کرنے والا، آج عجیب صورتحال ہے۔ جن ذاتوں نے، جن شخصیتوں نے اس دنیا کو امن کا پیغام دیا، جنگوں سے خانہ جنگی کی صورتحال سے بچانے کے لیے پاکیزہ تعلیمات وہ عطا فرمائی کہ اگر ان کو انسان مانے تو یہ دنیا دنیا نہیں جنت نظیر بن جائے۔ لیکن افسوس، اس دنیا میں یہ دن کے اجالے میں کالے کرتوت انجام دینے والے لوگ ایسی ذاتوں اور شخصیتوں پر کیچڑ اچھالتے ہیں، ان کو دہشت گرد بتاتے ہیں، ان کی تعلیمات کو دنیا کے لیے تباہ کن ظاہر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنی حماقت اور بے وقوفی کا نام، اپنی علمیت، اپنا تجربہ اور معلومات ظاہر کرتے ہیں۔ اے کاش میرے رسول رحمت کی پاکیزہ زندگی کو یہ پڑھتے، دیکھتے، سنتے کہ دنیا میں شانتی کیسے استھاپت کی جاتی ہے، امن کیسے لایا جا سکتا ہے، دہکتے ہوئے جنگ کے انگاروں کو کیسے بجھایا جا سکتا ہے، خون کے پیاسوں کو کس طرح سے ہمدرد اور محسن بنایا جا سکتا ہے۔ اور یہ سارے نظارے، ساری باتیں، ساری تعلیمات اس ساری دنیا میں صرف ایک شخصیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کی سیرت میں موجود ہیں۔ صرف گفتار نہیں، کردار، زبان سے نہیں، عمل سے کر کے دکھایا، دنیا کے سامنے پیش کیا۔ حالات ناگفتہ بے ہیں، جنگ ناگزیر ہو گئی ہے، دونوں طرف کے فریق تلواریں سوتے کھڑے ہیں، لیکن اس کے باوجود رسول رحمت کا ارشاد، آپ کی تعلیمات اور رحمت بھری آپ کی پاکیزہ باتیں دونوں فریق کو اپنی اپنی جگہ پر رہتے ہوئے اپنی تلواریں میان میں ڈالنے اور صلح کی بات کرنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مکے سے مدینہ گئے، حالات اچھے نہیں تھے، پھر آپ اپنے ملک کو، اپنے وطن کو چھوڑ کر گئے تھے، مدینہ میں دبدبہ پیسے کے اعتبار سے، چال بازیوں کے اعتبار سے دبدبہ یہودیوں کا تھا، تعداد افراد اور جنگجوؤں کے اعتبار سے دبدبہ، جن کو بعد میں انصار کہا گیا، ان حضرات کا تھا۔ آپ کے آ جانے سے ایک تیسری قوت ابھر کر آئی تھی، جس سے یہودی لوگ خطرہ محسوس کر رہے تھے،
اور آپ کے آ جانے کی وجہ سے ایک نیا گروپ مدینہ کی فضا میں جنم لیتا ہے، جن کو سیرت رسول میں، قرآن مقدس میں منافق کے نام سے یاد کیا گیا، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رحمت بھری باتوں سے یہودیوں کے خدشات، منافقین کی شرارتیں اور سازشیں، ان تمام کو ایسا باندھا کہ ان کی وجہ سے مدینہ کی فضا میں کبھی بھی لڑائی، دنگے یا فساد کی کیفیت پیدا نہیں ہوئی. آج ہمارے ملک میں کچھ لوگوں کو یہ احساس ہوا ہے کہ ہم تعداد میں زیادہ ہیں اور فلاں کمیونٹی کو ہم جب چاہیں ختم کر سکتے ہیں. ایسے احساسات پہلے بھی بہت ہوتے رہے لوگوں کو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی تھے، اور آپ چاہتے تو آپ کے پاس یہ قوت تھی کہ آپ جو اقلیت کے طور پر جو لوگ مدینہ میں رہ رہے تھے، جن میں یہودی بھی تھے، مشرکین بھی تھے اور یہ منافقین بھی تھے، جب چاہتے ان کو کچل ڈالتے، خونریزی ہوتی، فساد ہوتا، جھگڑے ہوتے، آگ زنی ہوتی، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد مدینہ میں کوئی جنگ نہیں ہوئی، کوئی فساد نہیں ہوا، کوئی جھگڑا نہیں ہوا، کوئی آگ زنی نہیں ہوئی، بلکہ اب تک جو ناہمواری چل رہی تھی اس کو مٹانے میں آپ نے وہ حکمت عملی اپنائی کہ آگ کے شعلے، جنگ کے شعلے، نفرتوں کے شعلے بھڑکنے کے بجائے بجھ گئے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ میں قیام فرمایا، تشریف لائے، تو یہاں ایک بڑی قوت انصار کی تھی، اہل عرب کی تھی، دوسری قوت یہود کی تھی جو پیسے کے اعتبار سے بڑی اہمیت رکھتے تھے، بلکہ ان کا دھندا ہی وہاں پر سود خوری تھا. ایک اور قوت تھی جو منافقوں کے نام سے بعد میں پہچانی اور جانی گئی. یہود یہاں اس علاقے میں ایک اعتبار سے اقلیت میں تھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آ جانے اور آپ کے ارد گرد اہل عرب کے جمع ہو جانے کی وجہ سے جو طاقت کا توازن تھا وہ ایک دم بدل گیا. یہود کو بڑے خدشات لاحق ہوئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس صورتحال کو جان رہے تھے، پہچان رہے تھے. آپ نے نہ صرف یہ کہ مدینہ کے یہودیوں سے معاہدہ کیا، بلکہ آس پاس کے جو اور بھی یہودی قبائل رہتے تھے ان سے بھی معاہدہ کیا. جتنے بڑے قبیلے تھے ان سے بھی معاہدہ کیا. کس لیے؟ صرف اس لیے امن و امان باقی رہے، شانتی استھاپت رہے، اشانتی نہ پھیلے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے تو یہ حضرات ایک طرح کی اقلیت میں تھے، ان کے خلاف کبھی بھی کوئی بھی ایکشن لے سکتے تھے، لڑائی، جھگڑے، فساد، آگ زنی، مار پیٹ، کچھ بھی کرایا جا سکتا تھا.
لیکن پوری تاریخ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک واقعہ تو بڑی چیز ہے، ایک اشارہ بھی نہیں ملتا کہ آپ نے کبھی اپنے ان ہمسایوں کے تعلق سے کوئی ایسا لفظ استعمال کیا ہو جس سے ان کے تعلق سے آپ کی کراہت، ناراضگی یا بدلے کی بھاؤنا کا پتہ چلے۔ اتنا ہی نہیں، یہودی لوگ چالاکی، چتورائی، سمجھداری، لمبی پلاننگ، اپنی بدماشی، عیاری، مکاری، پوری تاریخ ان کی ان اوصاف کو بیان کرتی ہے۔ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت چپکے سے ختم کرنا کئی بار چاہا، لیکن اللہ رب العزت نے جو وعدہ فرمایا تھا کہ ہم بچائیں گے آپ کو، آپ کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے، اور اللہ رب العزت نے بچا لیا۔ ایک بار یہودیوں نے اپنے محلے میں، اپنے علاقے میں رسول اکرم کو ایک جھگڑے میں، آپسی جھگڑے میں فیصلے کے لیے دعوت دی۔ اس طرح کے معاملات میں آپ اکثر ان سے کہتے تھے کہ آپ لوگ آپس میں بیٹھ کر اس کو حل کر لیں، لیکن اس بار انہوں نے اتنا اصرار کیا کہ آپ کو جانا پڑا، آپ گئے۔ پنچایت ایسی جگہ رکھی گئی تھی کہ ایک مکان کا پچھواڑا تھا، وہاں پر آپ کے بیٹھنے کا انتظام کیا گیا تھا، باقی پنچ لوگ ادھر ادھر، اور سامنے عوام تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی، آپ کبھی بھی ایک پکش کا دعویٰ سننے کے بعد فیصلہ نہیں کرتے تھے، بلکہ آپ کی پاکیزہ تعلیمات میں اس بات کی ہدایت موجود ہے، جب بھی تمہیں دو آدمیوں کے درمیان فیصلہ کرنے کی نوبت آئے تو پہلے دونوں فریق کی بات سن لو، پھر اس کے بعد فیصلہ کرو۔ بیان جاری تھا، بات ہو چکی تھی، دونوں فریق کی بات آپ نے سن لی، اب آپ کی پوری توجہ اس بات کی طرف تھی کہ پورے قضیے کو سمجھ کر اور اس میں ایسا فیصلہ دیا جائے جس سے کسی فریق کو یہ محسوس نہ ہو کہ ہمارے ساتھ ناانصافی کی گئی ہے یا ہماری حق تلفی کی گئی ہے۔ ظاہر ہے ایسے میں آپ کی پوری توجہ اس بات کی طرف لگی ہوئی تھی کہ آپ فیصلہ کیا دیں، الفاظ کیا ہوں، تعبیرات کیا ہوں۔ آپ اپنے ارد گرد آگے پیچھے کے ماحول سے بالکل بے خبر تھے، لیکن اچانک آپ اٹھے، کھڑے ہوئے اور ایک طرف کو چلنے لگے۔ کئی صحابہ کرام آپ کے ساتھ تھے، انہوں نے جب دیکھا بغیر کچھ کہے، اشارہ دیے، زبان سے کوئی لفظ نکالے، آپ اچانک کھڑے ہوئے اور ایک طرف کو چلنے لگے۔ تھوڑی دیر تو انہوں نے انتظار کیا، پھر اس کے بعد وہ لوگ بھی اٹھے اور آپ کے پیچھے پیچھے چلے آئے، آپ سیدھے اپنے گھر اور اپنی مسجد، مسجد نبوی میں تشریف لائے۔ راستے میں کوئی بات آپ نے کسی سے کی نہیں، نہ وہاں پر کسی بات کا اظہار کیا۔ جب یہاں پر آ گئے، اطمینان سے بیٹھ گئے، رسول اکرم سے صحابہ کرام نے پوچھا، اللہ کے رسول، آپ تو وہاں پر فیصلہ دینے کے لیے گئے تھے، دونوں کی بات آپ نے سن لی تھی، لوگ انتظار کر رہے تھے آپ کے فیصلے کا، ایسے میں اچانک فیصلہ سنائے بغیر آپ کھڑے ہوئے اور چلے آئے، ہم لوگوں کو بڑی تشویش ہوئی، ہم لوگ بھی چلے آئے، بات کیا ہوئی؟ آپ نے بتلایا، میں فیصلہ سنانے کے لیے مناسب الفاظ
سوچ رہا تھا کہ اتنے میں حضرت جبریل میرے پاس آئے اور انہوں نے کہا یہاں سے فوراً اٹھ جائیے، آپ کے خلاف ایک بہت بڑی سازش رچی گئی ہے آپ کو مارنے کے لیے، اور جس دیوار کے سائے میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں اس دیوار کے اوپر چھت پر ایک آدمی بڑا سا پتھر لے کر آپ کا نشانہ لگا کر اس انتظار میں ہے کہ آپ غافل ہوں اور اوپر سے پتھر آپ کے سر پہ ڈال دیا جائے۔ حضرت جبریل نے مجھے بتایا، اس لیے میں اٹھ کر چلا آیا۔ ظاہر ہے کہ صحابہ کرام کا بے چین ہو جانا، انتقام کی بات سوچنا، یہودیوں سے بدلہ لینا، ان کی شرارت اور بدماشی کی قرار واقعی سزا دینا، ان ساری باتوں کے بارے میں سوچنا ایک فطری سی بات تھی۔ تھوڑی دیر میں بات آؤٹ ہو گئی اور صحابہ کرام کا غصہ بڑھنے لگا، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو خاموش رہنے کے لیے کہا، کوئی کسی بھی طرح کا اپدرو نہیں کرے گا، انتقام نہیں لے گا، ان کو برا بھلا نہیں کہے گا، کوئی گالی نہیں دے گا، کوئی وہاں پر جائے گا نہیں، کوئی اس چیز کی تحقیق نہیں کرے گا، جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اللہ رب العزت نے ہمیں بچا لیا، ان کی سازش اور شرارت ناکام ہو گئی، اتنا کافی ہے، مدینے میں ہمیں کسی بھی طرح کا فساد نہیں چاہیے، مدینے کی فضا کو کسی بھی طرح سے اشانتی سے دوچار نہیں ہونے دینا ہے۔ ناظرین، کیا آپ میرے ساتھ ہیں یہ سوچنے میں کہ اگر ہم ہوتے تو ہم تو اپنے جذباتی نوجوانوں کو لے کر نعرے لگاتے ہوئے، جھنڈے بلند کرتے ہوئے، لاٹھی ڈنڈے، تیر، تلوار، بندوق، جو کچھ بھی ہمارے پاس ہوتا، ہمارے ہاتھ لگتا، یہودیوں کے محلے پر حملہ کر دیتے، ان کے سرداروں کو قتل کرتے، اور یہ معلوم کرنے کی کوشش کرتے، تشدد کر کے، کہ وہ کون آدمی تھا اور اسے قتل کیے بغیر نہ چھوڑتے۔ کیا یہ ہماری سوچ صحیح نہیں ہے؟ صحیح ہے، یقیناً ہم ایسا ہی کرتے، آج بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ لیکن قربان جاؤ نبی رحمت پر، باوجود کہ آپ کی جان لینے کی پوری کوشش کی گئی تھی، پلاننگ بھی نہایت ہوشیاری سے تیار کی گئی تھی، نشانہ بھی ایک دم اچوک تھا، لیکن جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، کسی کی ہوشیاری نے، کسی کی سمجھداری نے اس میں کام نہیں کیا، اللہ رب العزت نے اپنے وعدے کو پورا کرتے ہوئے اپنے نبی کو بچا لیا۔ اس شکرانے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی انتقامی کارروائی کرنے سے انکار کر دیا، نہیں، کوئی انتقام نہیں، کوئی کارروائی نہیں۔ آپ کی حکمت عملی بھی تھی اور تقاضا بھی تھا اس بات کا کہ آپ رحمت للعالمین ہیں، اور اپنے دشمن کو یہ بھی بتانا تھا کہ تم جس ذات کے ساتھ دشمنی کر رہے ہو اس کی جان کی حفاظت اللہ رب العزت نے لے رکھی ہے، تم اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، لیکن آپ اس طرف توجہ کریں کہ اگر آج کل سے حالات ہوتے، آج کے سے ہم جیسے لوگ ہوتے، تو خون خرابہ ہونے میں مدینے میں کوئی کسر باقی نہیں رہتی، ایک دو نہیں، سینکڑوں لوگ تہتے ہو جاتے، لیکن ایک آدمی کی انگلی بھی نہیں کٹی۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو معاملہ تھا وہ رحمت للعالمین کے ہاتھ میں تھا۔
حکم اگر چل رہا تھا تو رحمت عالم کا چل رہا تھا، اور آپ اس دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے تھے، کسی بھی طرح کی اشانتی کی اجازت آپ نہیں دے سکتے تھے۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ امن عالم اگر برپا کیا جا سکتا ہے تو رحمت للعالمین کی سیرت سے برپا کیا جا سکتا ہے، کسی اور کے ذریعے نہیں۔ پھر ملیں گے ایک نئے ایپیسوڈ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت کے ایک نئے پہلو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔